सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बलूचिस्तान के इस वक्त हालात काफ़ी सीरियस हैं। कराची से भी ज़्यादा सीरियस बलूचिस्तान के हालात हैं। बारिशों के बाद वहाँ पर सैलाबी सूरत हाल ने मकामी लोगों को बड़ा परेशान किया हुआ है। डेरा बुगटी, कोहलू, मूसा खेल, किला अब्दुल्ला हर सू तबाही का मंजर पेश कर रहा है। पिछले 2 दिनों में मज़ीद 8 अफराद जाँ बहक हो गए। इस वक्त बलूचिस्तान की क्या सूरत हाल है ये जानने के लिए हमें ज्वाइन कर रही हैं तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत फरा अजीम साहिबा। फरा साहिबा, thank you so very much for giving us your precious time. My question to you is, इस वक्त रिलीफ वर्क कहाँ पहुँचा है? NDMA की क्या रिपोर्ट्स आपके पास मौसूल हो रही हैं और तबाही के हवाले से भी क्या अपडेटेड नंबर्स हैं आपके पास? प्लीज़ हमें अपडेट कीजिएगा। जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि इस बार पाकिस्तान में जितनी बारिशें हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे 77% ज़्यादा हमने रिसीव की हैं। और फिर बलूचिस्तान की सूरत हाल आप लोगों के सामने है। और ये स्पेल जो है, अभी ये प्रेडिक्शन की गई है कि ये 18th ऑफ दिस मंथ ये जारी रहेगा। और जिस तरह आपने जिक्र किया कि किला अब्दुल्ला और इसके साथ साथ मूसा खेल में क्रिटिकल सिचुएशन है और कोहलू में भी। अब मूसा खेल का मैं आपको बताऊं कि 2 पूरा मूसा खेल नहीं लेकिन 2 वहाँ के एरियाज़, एक यूसी रानाशम और एक तहसील द्रुक के नाम से है जहां पर बहुत क्रिटिकल सिचुएशन कल तक थी और जो सैलाबी रेला था वो वहां से गुजर रहा था। लेकिन पीडीएमए की जानिब से देखें, अभी हम रेस्क्यू एंड रिलीफ के फेज से गुजर रहे हैं और ये 5th स्पेल है जिसमें हम दाखिल हो गए हैं। तो पीडीएमए की जानिब से जितनी भी हमारे स्टेक होल्डर्स हैं वो हाई अलर्ट हैं। 24/7 मॉनिटर किया जा रहा है तमाम इश्यूज़ को, तमाम मामलात को। और पीडीएमए की जानिब से तमाम डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया को टाइमली जितना भी फूड एंड नॉन फूड आइटम्स थे वो प्रोवाइड कर दिए गए हैं। और अब मैं आपको ये बताऊं कि जिस तरह मूसा खेल के 2 इलाकों का मैंने आपको बताया और किला अब्दुल्ला में भी जो डैम टूटने की आप लोग खबरें सुन रहे थे वो इस तरीके से हुआ था कि 2 छोटे डैम जो थे वहाँ से पानी ओवरफ्लो करके ये मचको डैम है यहाँ पर पहुँचा। और यहाँ पर जब पानी ओवरफ्लो हुआ तो उसने पास की जो आबादियाँ हैं उन्हें नुकसान पहुँचाया और यहाँ पर कैजुअलिटीज़ भी हुई। टोटल नंबर ऑफ़ कैजुअलिटीज़ जो अभी तक रिपोर्टेड हैं मेरे पास वो 197 हैं। और अभी आपको पता है कि अभी दोबारा से ये जो स्पेल है तो जो सारी टीम्स हैं वो मुतहरिक हैं और सब अब रेस्क्यू एंड रिलीफ के फेज से गुजर रहे हैं। यहाँ पे तलहा मैं आपको एक बात बताऊं, देखें बारिशें तो हर साल होती हैं और इसी किस्म के सैलाब की सूरत हाल का सामना हमें करना पड़ता है। लेकिन इस बार चीफ मिनिस्टर ने जो इंस्ट्रक्शंस दिए हैं जिसपे हमने एक्सपर्टीज़ को भी इन्वॉल्व कर लिया है, एनडीएमए पीडीएमए को भी इन्वॉल्व कर लिया है कि साथ के साथ जो गलतियाँ थीं हमें उसे सुधारना भी है क्योंकि ये बहुत कीमती जाने हैं। ये 197 ये बहुत कीमती जाने हैं जिसका बेहद हमें अफसोस है। हालांकि कंपनसेशन फंड जो चीफ मिनिस्टर की जानिब से और प्राइम मिनिस्टर की जानिब से जो जारी किया गया था वो ऑलमोस्ट डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। हम उनकी जानों का अजाला तो नहीं कर सकते इतने बड़े नुकसान का, लेकिन इस कंपनसेशन फंड से कुछ ना कुछ उनकी जो नुकसानात हैं उनको हम कम कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं तला आपको ये बताऊं, देखें लॉन्ग टर्म प्लानिंग होना बहुत ज़रूरी था। ये बिल्कुल अब मैं अब तनकीद ही किसी की मैं ये कहूँगी कि ये हमारी गलती है। मैं पिछली हुकूमत को कहती भी नहीं हूँ, तनकीद बराए तनकीद हम करेंगे ही नहीं। हालांकि हमें अभी 8 माह हुए हैं अपनी हुकूमत संभाले हुए। तो लॉन्ग टर्म प्लानिंग कि किसी भी नेचुरल डिजास्टर से निपटने के लिए आपको बिल्कुल टाइमली प्रिपेयर होना चाहिए ताकि इस किस्म के नुकसानात से बचा जा सके। और बलूचिस्तान तो बिल्कुल भी ऐसे नुकसानात का मुतहम्मिल नहीं हो सकता क्योंकि हम पहले ही बाकी सूबों से कहीं ज़्यादा पीछे हैं। तो ये इस किस्म के प्लान्स जो हैं वो बनाए जा रहे हैं और अभी हमारा फोकस सबसे ज़्यादा यही है कि लोगों की हिफाजत की जाए और जब रिहेबिलिटेशन का प्रोसेस शुरू हो तो जितने डैमेजेस हैं उसे ऑलमोस्ट ओवरकम किया जाए। जी फरा साहिबा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पाकिस्तान में लोग जश्न आज़ादी मना रहे हैं, गोल्डन डायमंड जुबली सेलिब्रेशंस, 75 साल जश्न आज़ादी। वफाकी हुकूमत ने भी एक नाच गाने की महफिल के ऊपर बड़े करोड़ों रुपए खर्च किए। अमेजिंग वो महफिल हमने देखी तो हमारी भी अजीब सी कैफियत हो गई थी। ये बताइए, मुल्क के ऐसे हालात हैं, वफाकी हुकूमत जश्न के ऊपर करोड़ों रुपए खर्च कर रही है, 75 साल आज़ादी में बलूचिस्तान कहाँ से कहाँ पहुँचा? फरा अजीम साहिबा, ये मुझे बताइए। यहाँ मैं ये बहुत अच्छा क्वेश्चन तला आपने किया, ताकि जो इतने दिनों से मेरे दिल में एक बात चल रही थी मुझे वो आप लोगों के साथ शेयर करने का मौका मिला।
ہر 14 اگست کو میں یہ دیکھتی ہوں کہ لوگ ہماری عوام باجے بجا کے سڑکوں پر ڈانس کر کے جا کے اپنے اپنی جگہوں پر سو جاتے ہیں. کسی کو یہ نہیں معلوم کہ یہ ملک کتنی قربانیوں کے بعد ہم نے حاصل کیا تھا اور اس ملک کو حاصل کر کے اب ہم نے آگے کیسے چلنا ہے. تمام پارٹیز کو اس حوالے سے میں نے ایک پریس کانفرنس بھی رکھی تھی اور ریکویسٹ کی تھی چیف منسٹر کی جانب سے تمام پارٹیز کے سربراہان کو کہ خدارا آپس کی لڑائیوں کو بھول جائیں. اس وقت ہمارا ملک ایسی انسٹیبلٹی کا متحمل نہیں ہو سکتا. اور جب طلحہ آپ سیاست میں آتے ہیں, میری نظر میں ایک سیاست دان ایسا ہونا چاہیے کہ اپنی ذات کی نفی کرے, اپنے خاندان کی نفی کرے, اپنی ذاتی مفادات کو چھوڑ کے صرف اور صرف سب سے پہلے پاکستان اور اپنی عوام کے بارے میں سوچے. اور یہی جیسچر کی اس وقت پاکستان کو ضرورت ہے. اور میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں بلوچستان میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو سنبھالتے سنبھالتے ہمارا تقریباً بجٹ وہیں پر نکل جاتا ہے. ہمارا انڈر ڈیولپ ہونے کی وجہ یہی ہے, ہمارے وہاں پہ انسرجنسی کی وجہ ہی یہی ہے کہ ہمارے لوگوں کو بنیادی سہولتیں تک مہیا نہیں ہیں. اسی بات پر میں ہمیشہ چیخ رہی ہوں, ہر پلیٹ فارم پہ بتا رہی ہوں, فیڈرل حکومت کی توجہ اس طرف کروا رہی ہوں کہ بلوچستان کا مسئلہ معاشی مسئلہ ہے. اگر آپ لوگوں کے معاشی مسئلے کو حل کر دیں گے تو 80% بلوچستان کا مسئلہ حل ہو جائے گا. بیرونی سازشیں دم توڑ دیں گی. اپنے لوگوں کو انگیج کریں, ہیلدی ایکٹیویٹیز میں انہیں روزگار مہیا کریں, ان کی سڑکیں بنائیں, انہیں صاف پینے کا پانی مہیا کریں, جس پہ چیف منسٹر عبدالقدوس بزنجو نے سختی سے اس پہ فوکس کر لیا ہے. تمام ہماری ٹیمز جو ہیں انڈر دا لیڈرشپ آف چیف منسٹر متحرک ہیں, اور آپ یہ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ چند ماہ میں آپ لوگوں کو انوائٹ کروں گی اور آپ گراؤنڈ ریئلٹیز پہ بات کریں گے. پھر مجھے بولنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, آپ خود بتائیں گے. تمام پاکستان کو ہم ایسی مثال قائم کر کے جائیں گے تاکہ باقی صوبے بھی ہمیں فالو کریں. ہم ایسے ایسے پروجیکٹس ان چند ماہ میں انشاءاللہ افتتاح کر کے جائیں گے. جی طلحہ, لیکن ڈونٹ یو تھنک فراز صاحبہ کہ افتتاح کرنا از ون چیلنج, کمپلیٹنگ دیم از دی another چیلنج. آپ, میں جانتا ہوں کہ آپ نے دنیا گھومی ہوئی ہے, آپ نے دنیا دیکھی ہوئی ہے, ترقی یافتہ ملک دیکھے ہوئے ہیں, آپ جانتی ہیں کہ کس طرح ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, کس طرح قومیں آگے بڑھتی ہیں. جس ڈائریکشن میں ہم 75 سالوں سے رہے ہیں وہ ڈائریکشن آگے بڑھنے کی تو تھی نہیں, وہ ڈائریکشن پیچھے جانے کی تھی. کہ ہمارے ساتھ کے ملک, آپ جانتے ہیں کہ 47 میں اسرائیل آزاد ہوا, آج دنیا کی سب سے بڑی پاور ہے وہ. ہم جانتے ہیں کہ 47 میں انڈیا الگ ہوا, آج ہم سے کتنا آگے ہے. بنگلہ دیش جو ہم سے الگ ہوا تھا آج کہاں سے کہاں پہنچ گیا. افغانی ٹکا ہم سے آگے نکل گیا. آپ نے فراز صاحبہ بلوچستان کی اکانومی, معاشی حالات کی بہتری کی بات کی. آپ جانتی ہیں کتنے مائنز اور منرلز, کتنا سونا. بلومبرگ کی رپورٹ ہے کہ 2.5 لاکھ آؤنس آف گولڈ فار 150 ایئرز ریکارڈنگ سے نکل سکتا ہے. جی طلب, لیکن سیڈلی نیتوں کا فقدان ہے میری نظر میں فراز صاحبہ. مجھے موقع دیں تھوڑی سی بات کرنے کا طلحہ. بالکل, آپ نے بہت اچھی بات کی ہے اور بڑے اچھے طریقے سے تصویر پیش کی ہے بلوچستان کی. میں تو کہتی ہوں بلوچستان سونے کی چڑیا ہے. پرائم منسٹر آف پاکستان, آنریبل پرائم منسٹر, اگر آپ مجھے سن رہے ہیں تو خدارا بلوچستان کی طرف توجہ کریں. آپ کو IMF کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. باقی ملک ہمارے پاس قرض لینے کے لیے آئیں گے. آپ نے دیکھے اتنے ملکوں کا یہاں پر ذکر کیا, ہم پاکستانی ہی ہوتے ہیں نا کہ ہم دبئی میں لینڈ کر جائیں تو ہم سیدھے ہو جاتے ہیں. ہم وہاں پر جا کے تمام رولز اینڈ ریگولیشنز فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں. پتہ نہیں ہمیں پاکستان کے اندر کیا ہو جاتا ہے. ہمیں اپنے ملک سے پیار ہی نہیں ہے, ہمیں اپنا محاسبہ کرنا پڑے گا. ہم دوسروں پر انگلیاں اٹھاتے ہیں, تنقید کرتے ہیں اور گالیاں دے کے سو جاتے ہیں, دوسرے دن پھر اٹھ کے ہم یہی کام کرتے ہیں. خدارا آپ لوگ اپنا محاسبہ کریں. قوم کو تربیت کی بے حد ضرورت ہے. طلحہ, آپ سوشل میڈیا کا گند اٹھا کر دیکھ لیں, ہائیبریڈ وار دیکھ لیں, اپنے انسٹیٹیوشن کے خلاف کس طریقے سے لوگ زہر اگل رہے ہیں. تو یہ پاکستان کو کمزور کرنے کی سازش ہے. اس وقت ہمیں متحد ہونے کی ضرورت ہے. ہمیں یونٹی, ڈسپلن, فیتھ تو ہماری قوم میں ختم ہی ہو گیا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ پیسے کے پیچھے ایسے ہیں کہ بس پیسہ آنا چاہیے, چاہے وہ حلال ہے یا حرام ہے, بس پیسہ آنا چاہیے. ہم مسلمان ہیں, ہم دیکھیں اس رسول کی, میں کہتی ہوں کہ امت ہے کہ وہ کیا کیا مثالیں ہمارے لیے قائم کر کے گئے تھے.
ایک سانس اوپر کی نیچے ہو جائے تلہا قبر میں ہم نے کچھ نہیں لے کے جانا. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی لوگوں کو یہ بات سمجھ کیوں نہیں آتی. ان لوگوں کو دیکھ کے مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ آگے زندگی نہیں ہے, جو کچھ کرنا ہے یہیں پر کر جاؤ. لیکن یہ بہت بڑی ان کی غلط فہمی ہے. قرآن حق ہے, رسول سچ ہے اور حق ہے. میں اپنی قوم کو اس پروگرام کے تھرو یہ پیغام دیتی ہوں, خدارا لوٹ آؤ اپنے قرآن کی طرف, اپنے خدا کے احکامات کی طرف, اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کی طرف لوٹ آؤ. ابھی بھی وقت ہے, نہیں تو ملک بہت ہی نازک دور سے, ہمیشہ سے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ ملک نازک دور سے گزر رہا ہے. ہم نے یہ نہیں سمجھا کہ ملک نازک دور سے کیوں گزر رہا ہے, ہماری وجہ سے گزر رہا ہے. ہمیں صحیح ہونے کی ضرورت ہے. ہمارے اندر جو غدار بیٹھے ہیں انہیں ڈھونڈ کے نکالنے کی ماننے کی ضرورت ہے. اور ہمیں سر اونچا کر کے, پاکستان میں سب کچھ ہے, صرف بلوچستان پہ فوکس کر لیا جائے, پاکستان ترقی یافتہ ملک بن سکتا ہے. آج میں آپ کو دعوے سے کہہ سکتی ہوں. لیکن ہمیں چاہیے کیا ہے, محب الوطن لیڈرز جو اپنی ذات کی نفی کر کے آگے بڑھیں اور ملک کو سنبھالیں. جی تعالیٰ. آمین. بہت بہت شکریہ فرح عظیم شاہ صاحبہ, ویری ویل سیڈ. امید کرتا ہوں کہ وزیر اعظم تک آپ کی آواز پہنچے, کیونکہ میں یہ سوچنے پر ہی مجبور ہوں اس وقت فرح صاحبہ کہ ایک ترجمان بلوچستان حکومت کی آواز اگر وزیر اعظم تک نہیں پہنچ رہی تو ایک عام آدمی کی کہاں پہنچے گی. بٹ تھینک یو سو مچ فار گیونگ اس یور پریشیس ٹائم اینڈ اسپیکنگ آؤٹ یور ہارٹ آؤٹ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.